السلام علیکم. تقریباً 4 سال بعد میں دوبارہ جبل رحمت پہ آیا ہوں مکہ میں، اور ادھر ہم میں اور فیصل ادھر آئے تھے حج کرنے. فیصل کیا میں ادھر ہماری ایم پی 3 آڈیو ریکارڈر بھی مالک ہو گئے، جس کا حج کا سفر ہم ریکارڈ کر رہے تھے. ہم نے دعا مانگی تھی، آج دوبارہ پھر ہم ادھر آئے ہیں. اس جگہ کی خاصیت یہ ہے کہ آپ نے آدم علیہ السلام اور بی بی حمزہ ملے تھے. حضرت آدم علیہ السلام سری لنکا میں اترے سے لوگ بتاتے ہیں، اور بی بی حمزہ جدہ میں 40 سال بعد ساتھ ملے تھے. چلے اوپر چلتے ہیں.